السلام علیکم، میں ہوں شاہد الحق اور آپ دیکھ رہے ہیں سپوفٹ یوٹیوب چینل۔ آج بڑی ایک امیزنگ سٹوری ہے کہ دنیا کے سب سے زیادہ جو ہائٹ کے لحاظ سے ٹالسٹ پلیئر ہے وہ ہے اولیویئر ریوکس، کینیڈا سے اس کا تعلق ہے، فلوریڈا یونیورسٹی کے گیٹر باسکٹ بال کلب میں یہ کھیل رہا ہے۔ اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہ جب 8 سال کا تھا تو 6 فٹ 1 انچ ورلڈ ریکارڈ بنا چکا ہوا تھا، اور ابھی دنیا کا ٹالسٹ پلیئر بھی ہے اور شاید دنیا کے ٹالسٹ مین بھی ہے، ہی از 7 فٹ 9 انچ۔ شکیل اونیل جو پرانا باسکٹ بال کا پلیئر تھا یہ اس سے 8 انچ زیادہ ہے۔ جی، اولیویئر جو ہے بیسیکلی اس کا پاؤں کا سائز جو ہے نا وہ 20 نمبر ہے، اور اس کا ویٹ جو ہے 290 پاؤنڈز ہے، یعنی کہ یہ یقیناً جو ہے یہ سب سے بڑا سائز ہوگا اور اسے اسپیشل جوتے بنوانے پڑتے ہوں۔ اس کے والد کا جو ہائٹ تھی وہ 6 فٹ 8 انچ تھی، جبکہ مدر جو ہے 6 فٹ 2 انچ کی، 6 فٹ 2 انچ کی عورت ہمارے ملک میں بالکل ناپید ہے، اگر ہے کوئی تو سامنے آئے، اور 6+ بھی اگر کوئی ہے تو مجھے پتا چلنا چاہیے، ہم اپنے ویورز سے انٹروڈیوس کروائیں گے، اور اگر وہ کھلاڑی ہو تو اور ہی اچھی بات ہے۔ اولیویئر کے متعلق یہ بولتا چلوں کہ یہ بہت اچھا باسکٹ بال کھیلتا اور چانسز ہیں کہ یہ دنیا کے اچھے پلیئرز میں آ جائے گا۔ ابھی یہ 18 سال کی عمر میں ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ بیسٹ ترین پلے کرے گا فیوچر میں۔ اس کے والدین جو ہے وہ بھی 6 فٹ+ تھے اور اس کو یہ معروسی طور پہ ہائٹ جو ہے نا وہ ملی ہے، جبکہ مختلف ایج گروپس میں یہ بڑی تیزی سے اس نے ہائٹ پکڑی ہے اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ مزید ہائٹ لے گا۔ یہ دنیا کا ٹالسٹ باسکٹ بال پلیئر تو ہے ہی ہے، لیکن اس کا مین مقصد یہ ہے کہ یہ کہتا ہے کہ میں دنیا کو خوش دیکھنا چاہتا ہوں، امن میں دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ بہت خوبصورت میسج ہے جو وہ اپنے انٹرویوز میں دیا کرتا ہے۔ یہ سٹوری بیسیکلی آج مجھے میرے کوچ اور پاکستان ٹیم کے کوچ، باسکٹ بال کوچ ریاض ملک صاحب نے شیئر کی، اور مجھے اچھا لگا کہ یہ میں تمام اپنے ویورز سے شیئر کروں۔ ہاں، یاد رکھیے کہ اولمپک جو ہے نا اس کو مکمل 30 دن آج رہ گیا، ٹوڈے از 27th، اور 26th کو اولمپک کا افتتاح ہونے جا رہا ہے، 26 جولائی کو۔ امید ہے کہ آپ کرکٹ کے بخار سے اتر چکے ہوں گے اور آپ اولمپک گیمز کی طرف واپس آئیں گے۔ آئیے، اگر آپ نے دیکھنا ہے اولمپک گیمز کو تو سپوفٹ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ کمیونٹی ڈیولپ ہو، اور اپنے کمنٹ ضرور دیجئے تاکہ ہم لوگ مزید امیزنگ سٹوریز اور کھیلوں سے متعلق لوکل اور انٹرنیشنل سٹوریز آپ کو سناتے چلیں۔ تھینک یو ویری مچ، stay tuned with SPOFIT YouTube channel. Thank you.